أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران اسلام، کفر کے تعلق سے کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے پہلی نشست میں بیان کی. کفر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا انکار کرنا یا شریعت کے بعض حصوں کا انکار کرنا، یہ کفر کہلاتا ہے. اور کفر کی دو قسمیں میں نے بیان کی، کفر اکبر، کفر اصغر، اور اسی طریقے سے کفر قلبی، کفر لسانی، کفر عملی، اور اطلاق اور تعین کے سلسلے میں میں نے بیان کیا کہ کفر مطلق اور کفر معین. کفر مطلق کے تعلق سے کسی جماعت پر، کسی قول پر، کسی عمل پر بغیر شخص کی تعین کے حکم لگانا، اور کفر معین کسی شخص پر حکم لگانا. اس کے بعد ایک اہم مسئلے کی وضاحت ضروری ہے کہ علماء نے کفر کے احکام جہاں بیان کیے وہیں ایک مسئلے کی وضاحت کی کہ کفر اصلی ہوتا ہے اور اس کے ساتھ اس کی شاخیں بھی ہوتی ہیں، جیسے ایمان ہوتا ہے اور ایمان کی شاخیں ہوتی ہیں. علماء نے اس مسئلے کی وضاحت اس لیے کی کیونکہ کفر کے باب میں جو لوگ گمراہ ہوئے ہیں، چاہے خوارج ہوں، چاہے معتزلہ ہوں، چاہے مرجیہ ہوں، ان کی گمراہی کا سبب یہی تھا کہ وہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ایمان ایک ہی چیز کا نام ہے، ایمان کے اجزاء نہیں ہو سکتے، اس کو تقسیم نہیں کیا جا سکتا. اگر ایمان کا کچھ حصہ ضائع ہوتا ہے تو مکمل ایمان ضائع ہو جائے گا، اور اگر کفر کا کوئی انسان ارتکاب کر لے تو اس سے مکمل ایمان ضائع ہو جائے گا. اسی شبہے نے خوارج، معتزلہ اور مرجیہ کو گمراہ کر دیا. وہ سمجھتے تھے کہ ایمان تقسیم نہیں ہو سکتا ہے، اس کے اجزاء نہیں ہو سکتے، اس کی شاخیں نہیں ہو سکتی ہیں، ایمان ایک ہی چیز کا نام ہے. اگر ایمان کا کچھ حصہ ضائع ہو جائے تو پورا ایمان ضائع ہو جائے گا. اگر کفر کے کسی حصے کا کوئی مسلمان ارتکاب کر لے تو گویا کہ اس نے مکمل کفر کا ارتکاب کر لیا. اسی لیے علماء نے اس بات کی وضاحت کی کہ جس طرح ایمان کی شاخیں ہوتی ہیں اسی طریقے سے کفر کی شاخیں ہوتی ہیں، اور ایمان کی شاخوں کے مراتب جس طریقے سے ہوتے ہیں اسی طرح کفر کی شاخوں کے مراتب بھی ہوتے ہیں. کفر کی کچھ شاخیں ایسی ہیں کہ اگر مسلمان ان کا ارتکاب کر لے
تو ان کے ارتکاب سے بسا اوقات کلی ایمان غائب ہو جائے گا، اسلام سے خارج ہو جائے گا، اور کفر کی کچھ شاخیں ایسی ہیں کہ اگر آدمی ان کا ارتکاب کر لے تو اس کی وجہ سے آدمی کافر نہیں ہوتا ہے، اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے۔ تو اس بات کو سمجھنا ضروری ہے کہ ایمان کی جس طریقے سے شاخیں ہوتی ہیں ویسے ہی کفر کی شاخیں ہوتی ہیں، اور کفر کی شاخوں کے مختلف مراتب ہوتے ہیں، کچھ شاخیں ایسی ہیں کہ ان کا ارتکاب کرنے سے مکمل ایمان ختم ہو جاتا ہے اور آدمی کافر ہو جاتا ہے، اور کچھ شاخیں ایسی ہیں کہ ان کے ارتکاب سے آدمی گنہگار تو ہوتا ہے لیکن اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے فرمایا، کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لا الہ الا اللہ کو ایمان کا سب سے افضل اور اعلی شعبہ قرار دیا، اعلی شاخ قرار دیا۔ تو اگر ایمان کے منافی، کلمہ شہادت کی منافی کچھ چیزیں مسلمان کر لیتا ہے تو وہ چیزیں انسان کو اسلام سے خارج کر دیں گے، جیسے کوئی عقیدہ رکھے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اس کی ربوبیت میں، اس کی الوہیت میں، اسماء اور صفات میں کوئی شریک ہے تو آدمی اس سے اسلام سے خارج ہو جائے گا، یہ کفر کی شاخ ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا الحیاء شعبۃ من الایمان، کہ حیاء ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان کی ایک شاخ ہے۔ امام ابن قیم فرماتے ہیں کہ جس طرح حیاء ایمان کی ایک شاخ ہے اسی طریقے سے حیاء کا نہ ہونا یہ کفر کی ایک شاخ ہے، حیاء کا ختم ہو جانا یہ کفر کی ایک شاخ ہے، لیکن یہ ایسی شاخ ہے کہ آدمی اس کی وجہ سے اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، اسلام سے نہیں نکلتا۔ تو اس مسئلے کو اگر کوئی سمجھ لے، معلوم کر لے کہ جس طریقے سے ایمان کی شاخیں ہوتی ہیں اسی طریقے سے کفر کی شاخیں ہوتی ہیں، اور کفر کی شاخوں کے بھی اسی طریقے سے مراتب ہیں جس طریقے سے ایمان کی شاخوں کے مراتب ہیں، کچھ مراتب ایسے ہیں کہ جن کے ارتکاب سے آدمی اسلام سے نکل جاتا ہے، اور کچھ شاخیں ایسی ہیں کہ جن کے ارتکاب سے آدمی گنہگار ہوتا ہے لیکن اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، برخلاف بدعتی فرقوں کے کہ انہوں نے ایمان کو ایک ایسا حصہ قرار دیا جس کی تقسیم ممکن نہیں، اگر ایمان کا کچھ حصہ ضائع ہو جائے تو ایسی صورت میں ان کے پاس مکمل ایمان ضائع ہو جاتا ہے، اور اگر کسی کفر کے ایک شاخ کا ارتکاب کر لیا تو گویا کہ اس نے مکمل کفر کا ارتکاب کر لیا جس کی وجہ سے ایمان ختم ہو کر کفر اکبر اس کے اندر آ جاتا ہے۔ تو یہ چیز اگر مد نظر رہے گی، ملحوظ رہے گی، تو آدمی اس چیز کی وجہ سے بہت سی باتوں پر جس کو شریعت اسلامیہ نے کفر کہا ہے لیکن وہ اسلام سے انسان کو خارج نہیں کرتا، ان کے ارتکاب کرنے پر مسلمان کو اسلام سے کوئی خارج نہیں کرے گا، یہی اہل سنت والجماعت کا منہج ہے۔ اس کو معلوم کرنے کے بعد آئیے ہم فرق معلوم کریں کہ کفر کے باب میں جو فرقے گمراہ ہوئے، آپ جانتے ہیں کہ تین فرقے ہیں جو اہل سنت والجماعت کے مقابلے میں گمراہ ہوئے، پہلا فرقہ خوارج کا، دوسرا فرقہ معتزلہ کا، تیسرا فرقہ مرجیہ کا، ان کے مقابلے میں اہل سنت والجماعت، یہ کل چار فرقے ہیں، تین فرقے گمراہ اور ایک برحق فرقہ۔ اب دیکھتے ہیں کہ خوارج اور معتزلہ ایک طرف ہیں کفر کے باب میں، اور ان کے بالکل بالمقابل دوسری طرف مرجیہ ہیں، اور درمیانی جو راستہ ہے جس کو طریقے وسط قرار دیا گیا ہے
اس میں اہل سنت والجماعت تھے. تو خوارج کا عقیدہ کیا ہے؟ ارتکاب کبیرہ. میں نے جیسے بیان کیا کہ جس طریقے سے ایمان کی شاخیں ہوتی ہیں اسی طریقے سے کفر کی شاخیں ہوتی ہیں. ہر گناہ مسلمان کو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے, ہر گناہ اسلام کو انسان کو اسلام سے خارج نہیں کرتا ہے. ہر گناہ, کچھ گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے مسلمان اسلام سے خارج ہوتا ہے, کچھ گناہ ایسے ہیں جس کی وجہ سے مسلمان اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے. لیکن جو کبیرہ گناہ ہیں, جو بڑے گناہ ہیں, اور آپ جانتے ہیں کہ جو بڑے گناہ ہیں اس کی علماء نے وضاحت کی. بڑے گناہ کس کو کہتے ہیں؟ جس گناہ کے کرنے پر جہنم کی وعید آئی ہو, کسی گناہ کے کرنے پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہو کہ اس گناہ کی وجہ سے آدمی جہنم میں جائے گا, جس گناہ کے کرنے پر عذاب قبر کی وعید آئی ہو. پیشاب سے نہ بچنا عذاب قبر کا وعید ہے, یہ بڑا گناہ ہے. نمیمہ, چغل خوری, یہ بڑا گناہ ہے, اس کی وجہ سے عذاب قبر ہوتا ہے. جس گناہ کے کرنے پر آدمی اللہ کی لعنت کا مستحق ہوتا ہے, اللہ کی لعنت کا مستحق ہوتا ہے, جیسے چوری کرنے والے پر اللہ کی لعنت ہو, بدعتی پر اللہ کی لعنت ہو, جس گناہ کے کرنے پر اللہ کی لعنت کی وعید سنائی گئی ہو, یا جس گناہ کے کرنے پر دنیا میں حد جاری ہوتی, دنیا میں حد جاری ہو جاتی ہو, ان گناہوں کو کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے, ان گناہوں کو کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے. اگر کوئی مسلمان چوری کر لے تو اس نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا, زنا کر لے تو گناہ کبیرہ کا اس نے ارتکاب کیا, چغل خوری کر لے گناہ کبیرہ کا مرتکب ہوا, جھوٹ بول دے کبیرہ گناہ ہے. تو اگر کوئی مسلمان گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کے تعلق سے خوارج کا عقیدہ کیا ہے؟ سب سے پہلے ہم اس کو جانتے ہیں. خوارج کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کرنے والا کافر ہے, اصلی کافر, حقیقی کافر, دائرہ اسلام سے نکل جاتا ہے. کس نے کہا؟ خوارج نے. جھوٹ بول دیا, اسلام سے نکل گیا. زنا کر لیا, اسلام سے نکل گیا. اور خوارج کے پاس بھی کبیرہ گناہ کی وہی تعریف ہے جو اہل سنت والجماعت کے پاس ہے, وہی تعریف ہے, تعریف میں کوئی فرق نہیں. تو خوارج کہتے ہیں کہ اگر کسی مسلمان نے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کیا تو سب سے پہلا جو حکم خوارج کے پاس اس کے حق میں نافذ ہوتا ہے وہ کہتے ہیں کہ وہ کافر ہو جائے گا. اس پر سارے خوارج کے فرقوں کا اتفاق ہے سوائے ایک فرقہ جس کو نجدات کہا جاتا ہے, جس کو نجدات کہا جاتا ہے, یعنی نجدہ ابن عامر الحنفی کے ماننے والے خوارج. ان کے علاوہ بقیہ سارے خوارج کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا مسلمان کافر ہے. یہ پہلی چیز. دوسری چیز وہ کہتے ہیں کہ دنیا میں کبیرہ گناہ کرنے والا مسلمان اس کے ساتھ وہی معاملات کیے جائیں گے جو معاملہ کفار کے ساتھ کیا جاتا ہے, جو معاملہ کفار کے ساتھ کیا جاتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی کبیرہ گناہ کا ارتکاب کر لے تو ان کے نزدیک کافر ہو گیا. اس کی بنیاد پر وہ کہتے ہیں کہ جس طرح کافر کا خون حلال ہے اس کا بھی خون حلال ہے, جس طرح کافر کا مال حلال ہے اس کا بھی مال حلال ہے. وہی احکامات مرتب ہوتے ہیں اس پر جو احکامات کافر پر مرتب ہوتے ہیں. یہ دوسری چیز کہی کس نے؟ خوارج نے. تیسری چیز خوارج نے کہی کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے آخرت میں جہنم میں داخل ہوں گے.
आखिरत में कहां जाएंगे? जहन्नम में दाखिल होंगे और वो हमेशा जहन्नम में रहेंगे, जहन्नम से कभी वो नहीं निकाले जाएंगे और अल्लाह ताला उनके इस गुनाह को माफ नहीं करेगा अगर वो दुनिया में तौबा ना करें। अगर वो दुनिया में तौबा ना करें तो अल्लाह उनके गुनाह को माफ नहीं करेगा। ये हमेशा कहाँ रहेंगे? जहन्नम में रहेंगे। ये खवारिज का तीसरा हुक्म है मुर्तकिबे कबीरा के ताल्लुक से, बड़े गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से। चौथी बात उन्होंने ये कही कि कबीरा गुनाह का जो इर्तिकाब करने वाला है उसको कियामत के दिन शफाअत नसीब नहीं होगी, शफाअत नहीं मिलेगी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की जो शफाअत है या मोमिनीन की शफाअत है, फरिश्तों की शफाअत है, उन्होंने इन सारी शफाअत का इनकार कर दिया। कहा कि मुर्तकिब कबीरा को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत भी नहीं मिलेगी, वो उसका मुस्तहिक नहीं होगा, न मोमिनीन की, न फरिश्तों की, न किसी और की। इसी बुनियाद पर उन्होंने कहा कि वो हमेशा जहन्नम में रहेगा, जहन्नम से कभी नहीं निकाला जाएगा। तो ये चार बातें उन्होंने कही किसके ताल्लुक से? कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से। इसके बाद आइए मोतजिला, ये जो फिरका है ये क्या कहते हैं कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से, और इनके पास भी कबीरा गुनाह की वही तारीफ है जो तारीफ अहले सुन्नत वल जमात के पास है, वही तारीफ, और उलमा ने उनकी इन तारीफात को नकल भी किया है। तो मोतजिला कहते हैं कि मुर्तकिबे कबीरा कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला हम उसको काफिर भी नहीं कहेंगे, मोमिन भी नहीं कहेंगे, बल्कि हम कहेंगे कि कुफ्र और ईमान के दरमियान एक दर्जा है जिसको उन्होंने ताबीर किया मंजिला बैनल मंजिलतैन, मंजिला बैनल मंजिलतैन, मोमिन भी नहीं और काफिर भी नहीं, बल्कि दरमियानी दर्जे में वो रहेगा। हम उसको मोमिन भी नहीं कहेंगे, हम उसको काफिर भी नहीं कहेंगे। ये पहला हुक्म लगाया किसने? मोतजिला ने। किसके ताल्लुक से? कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से। दूसरा जो हुक्म लगाया उन्होंने कहा कि मुसलमानों पर जो अहकामात मुरतब होते हैं वही अहकामात इन पर भी दुनिया में मुरतब होंगे। खवारिज ने उनके साथ कुफार का मामला किया, लेकिन मोतजिला ने इनके साथ वही मामला किया जो मामला एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के साथ करता है, यानी इनका खून और इनका माल। उन्होंने जिस तरह मुसलमानों के खून और माल की हुरमत होती है उसी तरह उनके खून और उनके माल को हराम करार दिया। ये फर्क है खवारिज और मोतजिला में। उसके बाद तीसरी चीज उन्होंने कहा कि अगर कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला तौबा के बगैर मर जाए, तौबा के बगैर दुनिया से चला जाए, तो वो हमेशा जहन्नम में रहेगा। जिस तरह खवारिज ने कहा वो हमेशा जहन्नम में रहेगा, जहन्नम से नहीं निकाला जाएगा। और चौथी बात इन्होंने वही कही जो खवारिज ने कही थी कि वो शफाअत का हकदार या मुस्ताहिक नहीं होगा कियामत के दिन, उसको सिफारिश नहीं मिलेगी, उसको सिफारिश नहीं मिलेगी, शफाअत का हकदार नहीं होगा। ये मोतजिला का अकीदा है। किसके ताल्लुक से? मुर्तकिबे कबीरा के ताल्लुक से, कबीरा गुनाह का जो इर्तिकाब करता है। आप यहां पे देखें कि खवारिज और मोतजिला कुछ बातों में, कुछ अहकामात में मुत्तफिक है और कुछ अहकामात में इनमें इख्तलाफ पाया जाता है। वो कौन सी चीजें हैं, वो कौन से अहकामात हैं जिनमें दोनों में इत्तेफाक पाया जाता है? सबसे पहले हम उनका जिक्र करेंगे, उसके बाद जिन बातों में उनके माबैन इख्तलाफ पाया जाता है उसका जिक्र करेंगे। खवारिज और मोतजिला में जिन बातों में
اتفاق پایا جاتا ہے. اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مرتکب کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا دونوں کے پاس ایمان سے خارج ہو جاتا ہے, ایمان سے نکل جاتا ہے. دونوں فرقے اس بات پر متفق ہیں, یہ پہلی بات. دوسری بات, دونوں میں اس بات میں موافقت پائی جاتی ہے, اس حکم میں موافقت پائی جاتی ہے کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا ہمیشہ جہنم میں رہے گا, کبھی وہ اس سے نہیں نکلے گا. تیسری بات جس میں دونوں فرقوں میں اتفاق پایا جاتا ہے کہ دونوں نے کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کرنے والوں کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کا انکار کیا کہ شفاعت نہیں ملے گی. یہ تین باتیں ایسی ہیں جس میں دونوں فرقے متفق ہیں. اب آئیے کن باتوں میں ان میں اختلاف پایا جاتا ہے. سب سے پہلی جو بات جن میں دونوں فرقوں میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ خوارج کہتے ہیں کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا کافر ہے. معتزلہ نے اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا بلکہ کہا کہ وہ درمیانی درجے میں رہے گا, منزلہ بین المنزلتین, ہم کافر بھی نہیں کہیں گے اور مومن بھی نہیں کہیں گے. اس بات میں دونوں کے درمیان اختلاف ہے. دوسری بات, خوارج اس کو کافر کہتے ہیں, خوارج اس کو کافر کہتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا خوارج نے نام دیا کہ وہ کافر ہے. معتزلہ نے اس کو کافر نہیں قرار دیا بلکہ اس کو کہا کہ وہ فاسق ہے, وہ فاسق ہے, فسق کا نام دیا اور انہوں نے کفر کا نام دیا. تیسری بات جن میں دونوں فرقوں میں اختلاف پایا جاتا ہے کہ دنیا میں مرتکب کبیرہ کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا, کون سا سلوک ہوگا, کس طرح کا معاملہ کیا جائے گا, دونوں کے مابین اختلاف پایا جاتا ہے. خوارج مرتکب کبیرہ کے ساتھ کافروں کا جیسا معاملہ کرتے ہیں, لیکن معتزلہ مرتکب کبیرہ کے ساتھ مسلمانوں کی طرح معاملہ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وہ کافر نہیں بلکہ دنیا میں اس کے ساتھ مسلمانوں کا جیسا معاملہ کیا جائے گا. چوتھی چیز جس میں دونوں کے مابین اختلاف پایا جاتا ہے, خوارج کہتے ہیں کہ مرتکب کبیرہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا اور جہنم کا وہ عذاب پائے گا جو کافروں کے لیے مخصوص ہے. وہ عذاب جہنم کا پائے گا جو عذاب کس کے لیے, کافروں کے لیے مخصوص ہے, برخلاف معتزلہ کے کہ انہوں نے کہا کہ کافروں کا عذاب اس کو نہیں دیا جائے گا بلکہ اس سے ہلکا عذاب اس کو دیا جائے گا, اس سے ہلکا عذاب اس کو دیا جائے گا, کافروں کی جگہ عذاب کے لیے اس کو جہنم میں رکھا نہیں جائے گا. تو یہ کل چار چیزیں ہیں جن چیزوں میں خوارج اور معتزلہ کے درمیان فرق پایا جاتا ہے. تو مرتکب کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے ہم نے خوارج اور معتزلہ کا منہج معلوم کیا کہ دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ وہ اسلام یعنی ایمان سے خارج ہے, اور دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ وہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا, جہنم سے کبھی نہیں نکلے گا. دونوں کا اس بات پر اتفاق ہے. تو گویا کہ ان کا منہج نتیجے کے اعتبار سے ایک ہے, اگرچہ تھوڑا سا فرق پایا جاتا ہے. دونوں یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے, البتہ خوارج نے کہا کہ جہنم میں کافروں کی جگہ رہیں گے, معتزلہ نے کہا کہ جہنم میں کافروں سے ان کو ہلکا عذاب دیا جائے گا. اس کے بعد آئیے مرجیہ کا کیا عقیدہ ہے مرتکب کبیرہ کے تعلق سے ہم معلوم کرتے ہیں. جیسا کہ میں نے کہا کہ ایک طرف خوارج اور معتزلہ, اس کے بالکل اپوزٹ, ان کے بالکل بالمقابل مرجیہ ہیں. مرجیہ اس بات کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ گناہ کبیرہ کا ارتکاب کرنے والا وہ کامل الایمان ہے, وہ کامل الایمان ہے, بلکہ ان میں کے بعض افراد یہ بھی کہتے ہیں
कि उसका ईमान और जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम का ईमान बराबर है, उसका ईमान और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का ईमान बराबर है। जिस तरह अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु का ईमान है, जिस तरह जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम का ईमान है, गुनाह कबीरा का इर्तिकाब करने वाला भी उसका भी उसी तरीके का ईमान है, उसमें कोई फर्क नहीं पाया जाता है। चाहे जितने गुनाह कर ले वो कामिलुल ईमान है, किसके पास? मुर्जिया के पास। ये पहली बात उन्होंने कही। दूसरी बात मुर्जिया ने ये कही कि जो भी गुनाह कबीरा का इर्तिकाब करता है हम उसके ईमान यकीनी की गवाही देंगे कि यकीनी तौर पर उसके पास मुकम्मल ईमान पाया जाता है, जज्मन उसके मुकम्मल ईमान की शहादत देंगे, गवाही देंगे। ये किसका अकीदा? मुर्जिया का अकीदा। उन्होंने कहा कि उसके पास मुकम्मल ईमान पाया जाता है जज्मन और हतमन और यकीनी तौर पर हम इसकी गवाही देंगे, और जिस मुआशरे में वो जिंदगी गुजारता है कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला, उस मुआशरे को इन्होंने कहा कि वो मुआशरा दारुल ईमान है। दारुल ईमान, दारुल इस्लाम भी नहीं कहा बल्कि कहा कि वो दारुल ईमान है, ईमान वालों का मुआशरा है, मोमिनों का मुआशरा है। जो अहकामात दारुल ईमान पर मुरतब होते हैं वही अहकामात इन पर भी मुरतब होंगे। तीसरी बात उन्होंने कहा कि मुर्तकिबे कबीरा कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला जन्नत में वो जन्नती है और उनमें का कोई भी शख्स जहन्नम में दाखिल नहीं होगा अगरचे कितने गुनाहों का ही इर्तिकाब क्यों ना कर ले, कितने भी गुनाह वो क्यों ना कर ले तब भी वो कहां दाखिल होगा? वो जन्नत में दाखिल होगा। कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला कोई भी जहन्नम में दाखिल नहीं होगा। ये किसका अकीदा है? मुर्जिया का। मैंने तीन चीजें मुर्जिया की बयान की कि मुर्तकिब कबीरा कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला वो मुर्जिया के पास कामिलुल ईमान है, मुकम्मल ईमान वाला है। दूसरी बात मैंने बयान की कि मुर्जिया कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाला उसके ताल्लुक से यकीनी तौर पर कहते हैं, जज्मन और हतमन शहादत देते हैं कि वो कामिलुल ईमान है और जिस माशरे में वो जिंदगी गुजारता है उसको नाम दिया उन्होंने कि वो दारुल ईमान है, वो दारुल ईमान है। और तीसरी बात मुर्जिया कहते हैं कि चाहे मुर्तकिबे कबीरा जितने कबीरा गुनाहों का क्यों ना इर्तिकाब कर ले तब भी वो जन्नत में दाखिल होगा, वो कभी जहन्नम में दाखिल नहीं होगा। तो एक तरफ मुतजिला और खवारिज हैं, उसके अपोजिट मुर्जिया हैं। दोनों के दरमियान अहले सुन्नत वल जमात का मसलक है, अहले सुन्नत वल जमात का मसलक है। मुर्तकिबे कबीरा के ताल्लुक से अहले सुन्नत वल जमात का मसलक क्या है वो निकात की शक्ल में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। सबसे पहला जो अकीदा अहले सुन्नत वल जमात के बयान करते हैं कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करने वाले के ताल्लुक से कि जो आदमी कबीरा गुनाह का इर्तिकाब करता है वो मुसलमान है, वो मुसलमान है, कबीरा गुनाह की वजह से इस्लाम से खारिज नहीं होगा, इस्लाम से नहीं निकलेगा। क्या मतलब? झूठ बोलने वाला काफिर नहीं है, अगरचे गुनाह है कबीरा है लेकिन कुफ्र नहीं। जिना करने वाला वो काफिर नहीं, चोरी करने वाला काफिर नहीं। बास जिहालत में मुसलमान गुनाहे कबीरा का इर्तिकाब करने वाले को कहते हैं कि वो काफिर, जानी काफिर, चोरी करने वाला काफिर, झूठ बोलने वाला काफिर, चुगलखोरी करने वाला, सूद का लेन देन करने वाला वो काफिर। बड़ी बहुत बड़ी जुरात है। ये तो खवारिज का अकीदा, ये तो मोतजिला का अकीदा है। कोई अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा रखने वाला
کسی کبیرہ گناہ کے ارتکاب کرنے والے پر کفر کا حکم نہیں لگاتا, اس کو کافر نہیں کہتا, چاہے جتنے گناہوں کا وہ ارتکاب کر لے, الا یہ کہ کوئی ایسا کام کرے جس کو شریعت نے کفر قرار دیا ہے. اگر شریعت نے اس کو کفر قرار دیا ہے اس کا ارتکاب کرتا ہے تو ہو سکتا ہے وہ آدمی کافر ہو جائے, لیکن کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے کی وجہ سے اہل سنت والجماعت کے پاس وہ آدمی کیا نہیں ہوتا ہے, کافر نہیں ہوتا. یہ پہلی بات. دوسری جو بات ہے اہل سنت والجماعت کے پاس کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا اس کا حکم وہی ہے جو مسلمانوں کا حکم ہے. جس طرح ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کا خون حرام ہے, اس کے مال حرام ہے, اس کا مال حرام ہے, اس کی عزت و آبرو حرام ہے, اسی طرح کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا اس کو آپ قتل نہیں کر سکتے, اس کے مال کو آپ ہڑپ نہیں کر سکتے, اس کی عزت اور عفت پر آپ حملہ نہیں کر سکتے, اس کو تار تار نہیں کر سکتے. جو احکامات سارے مسلمانوں پر لاگو ہوتے ہیں اہل سنت والجماعت کے پاس وہی حکم کس پر نافذ ہوگا؟ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے پر بھی نافذ ہوگا, وہ اسلام سے خارج نہیں ہوگا. یہ دوسرا عقیدہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے کس کے پاس؟ اہل سنت والجماعت کے پاس. تیسرا جو عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کے افراد یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا قیامت کے دن اللہ تعالی کی مشیت کے تحت ہوگا, اللہ کی مشیت کے تابع ہوگا. اگر اللہ چاہے تو اس کے گناہ کو کیا کر دے؟ اپنی رحمت اور فضل سے معاف کر دے. اگر اللہ چاہے جتنا گناہ ہے اتنی سزا دے کر پھر اس کو جنت میں داخل کر دے. اگر اللہ چاہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کی وجہ سے اس کے گناہ کو معاف کر کے اس کو جنت میں داخل کر دے. اللہ کی مشیت کے تحت ہوگا, اس کے تابع ہوگا. اگر اللہ چاہے تو گناہ کے مقدار میں اس کو عذاب دے دے, اس کے بعد جنت میں داخل کرے. اگر اللہ چاہے اپنی رحمت اور فضل سے اس کے گناہ کو عذاب نہ دے کر معاف کر دے. اگر اللہ چاہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اس کو مل جائے اور اس کی وجہ سے اس کا گناہ معاف ہو کر وہ جنت میں چلا جائے. یہ تیسرا عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے, جو کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے اس کے تعلق سے یہ اہل سنت والجماعت کا تیسرا عقیدہ ہے. چوتھا عقیدہ اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے کہ کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا بسا اوقات عذاب قبر یا جہنم کے عذاب کا مستحق ہوگا. بسا اوقات عذاب قبر یا جہنم کے آگ کا, جہنم کے عذاب کا وہ کیا ہوگا؟ مستحق ہوگا. مستحق ہونے کا مطلب یہ ہے کہ چاہے تو عذاب پا لے چاہے تو عذاب نہ پائے, یہ نہیں کہ جزمن وہ جہنم میں داخل ہوگا, ایسے نہیں, مستحق ہوگا. استحقاق کا مطلب یہ ہے کہ چاہے تو عذاب پائے چاہے تو عذاب نہ پائے. یہ چوتھا عقیدہ اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے. پانچواں عقیدہ اہل سنت والجماعت کا مرتکب کبیرہ کے تعلق سے کہ اگر اللہ تعالی کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والوں کو اگر عذاب دے دے جہنم میں داخل کر دے تو جتنا گناہ ہے اتنا ہی وہ عذاب پائے گا, ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا. جیسا کہ معتزلہ اور خوارج نے کہا ہمیشہ جہنم میں وہ نہیں رہے گا, جتنا گناہ اتنا عذاب, اتنا عذاب پانے کے بعد وہ جہنم سے نکل جائے گا اور اس کا آخری ٹھکانہ کیا ہے؟ جنت ہے. یہ اہل سنت والجماعت کا پانچواں عقیدہ ہے. اسی طریقے سے اہل سنت والجماعت کا کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے یہ بھی عقیدہ ہے کہ اللہ تعالی جہنم میں
کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کو جو عذاب دے گا وہ عذاب نہیں جو عذاب کافروں کو ہوتا ہے. کافروں کو دیا جانے والا عذاب نہیں بلکہ اس سے ہلکا عذاب ہے, اس سے ہلکا عذاب ہے. جو عذاب کفار کو ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس مسلمان کو جو کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے کفار والا عذاب جہنم میں اللہ تعالیٰ اس کو نہیں دے گا بلکہ اس کے مقابلے میں اس کا عذاب کیا ہوگا, ہلکا ہوگا. اسی طریقے سے آخری جو عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا کہ عذاب پانے کے بعد آخری جو انجام ہے اس کا وہ کیا ہے, جنت ہے. عذاب پانے کے بعد آخری جو انجام ہے وہ جنت ہے. لا محالہ, اسلام اور اپنے اصل ایمان کی وجہ سے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والا جہنم سے نکالا جائے گا اور جنت میں داخل کیا جائے گا. دراصل اہل سنت والجماعت یہ ضوابط کیوں ذکر کرتے ہیں؟ بسا اوقات ہم مسلم معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ کسی مسلمان نے سود کھا لیا, سود کو وہ حرام سمجھتا ہے, لیکن حرام سمجھنے کے بعد شہوت کے غلبے کی وجہ سے مال کی تمہ اور حرص میں سود کا لین دین اس نے کر لیا جبکہ وہ سود کو حرام سمجھتا ہے, تو بعض مسلمان اس کے تعلق سے حکم لگاتے ہیں, ارے یہ تو کافر ہو گئے. وہ کافر نہیں ہوا, سود لینا سود دینا یہ کبیرہ گناہ ہے. اگر اس کو حلال سمجھا تو وہ تب کافر ہوگا, حرام سمجھ کر اگر وہ لین دین کرتا ہے تو محض لین دین کرنے کی وجہ سے وہ کیا نہیں ہوگا, کافر نہیں ہوگا. بہت سارے مسلمان دیکھتے ہیں اپنے مسلمان بھائیوں کو, مثال کے طور پر کسی نے داڑھی کٹا لیا, اس کی وجہ سے اس کو تانا دیتے ہیں اور کہتے ہیں بسا اوقات ارے تو کافر ہو گیا. زنا کر لیا کفر کا تانا, چوری کر لی کفر کا تانا. کبیرہ گناہ کی وجہ سے مسلمان کافر نہیں ہوتا ہے, یہ اہل سنت والجماعت کے پاس اصل ہے, اس کو جاننے اور پہچاننے کی ضرورت ہے. اس اصل کو اگر ہم چھوڑ دیں گے نتیجہ کیا ہوگا, کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے پر کفر کا فتویٰ لگائیں گے حالانکہ وہ کفر کا مستحق نہیں ہے. جو آدمی کفر کا مستحق نہیں ہے اس پر ہم نے کفر کا حکم لگا دیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کہا, جو آدمی کفر کا مستحق نہیں ہے اگر کوئی مسلمان بھائی اس پر کفر کا حکم لگاتا ہے تو کفر کا یہ حکم اس کی طرف لوٹ کر آئے گا, اس کی طرف لوٹ جائے گا, یعنی حکم لگانے والا خود کافر ہو جائے گا. اسی لیے مسلمانوں کو کفر کا حکم لگانے میں کیا کرنا چاہیے, احتیاط سے کام لینا چاہیے. تو یہ کبیرہ گناہ کا مسئلہ تھا جس کو شریعت نے کفر شمار نہیں کیا ہے. خوارج کا منہج میں نے بیان کیا, معتزلہ کا منہج میں نے بیان کیا, اس کے بعد ان کے مقابلے میں مرجیہ کا منہج میں نے بیان کیا, اور دونوں کے درمیان جو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرنے والے کے تعلق سے اس کا بھی میں نے ذکر کیا. اب آئیے ایک اور مسئلے کی ہم وضاحت کرتے ہیں. میں نے اس سے پہلے ذکر کیا کفر کی تقسیم کرتے ہوئے کہ جب ہم کسی پر کفر کا حکم لگاتے ہیں, کسی کو کافر کہتے ہیں, تو میں نے کہا کہ اس کی کتنی قسمیں ہیں, دو قسمیں. کسی پر کس کا کفر کا حکم لگاتے ہیں تو کتنی, دو قسمیں. ایک ہے کفر مطلق, ایک ہے کفر مطلق. کفر مطلق اس کی مثال میں نے دی, جیسے یہودیوں کو کافر کہنا کہ یہودی کافر ہیں, کسی خاص شخص کی تعین نہیں ہوئی یہاں پہ. عیسائی کافر ہیں, روافض کافر ہیں, جہمیہ کافر ہیں. اسی طریقے سے ہر سود کو حلال کرنے والا وہ کیا ہے, وہ کافر ہے. بتوں کو سجدہ کرنے والا کافر ہے, نبی کو گالی دینے والا کافر ہے. تو یہ کفر مطلق ہے. اس کے مقابلے میں کفر معلق دوسری قسم, کفر معین. کفر معین کسی ایک آدمی پر کفر کا حکم لگانا,
جیسے کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی بیوی پر حکم لگایا کفر کا، قرآن مجید میں اللہ نے فرعون پر حکم لگایا کفر کا، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کی بیوی پر معین کفر لگایا، تو یہ کفر معین، کفر مطلق ایک فرد پر حکم نہیں بلکہ جماعت پر حکم ہے، یا کسی کام کے کرنے والے پر حکم ہے اس کو کفر مطلق کہتے ہیں، کفر معین کسی فرد پر حکم لگانا اس کو کفر معین کہتے ہیں، کفر مطلق جو ہے کسی جماعت پر حکم لگانا یا کسی کام ایسا کام جس کے کرنے کی وجہ سے آدمی کیا ہوتا ہے کافر ہو جاتا ہے، تو وہ کون سے اعمال ہیں، وہ کون سے امور ہیں جن کے کرنے کی وجہ سے آدمی شریعت سے خارج ہو جاتا ہے، شریعت سے نکل جاتا ہے اور جس کی وجہ سے کفر مطلق لازم آتا ہے، جس کی وجہ سے کفر مطلق لازم آتا ہے، شریعت نے کچھ ضوابط بیان کیے، شریعت نے کچھ ضوابط بیان کیے، وہی ضوابط میں آپ کو آج دینا چاہتا ہوں، بڑی اہم چیز ہے، تھوڑا غور کرنے کی ضرورت ہے، کون سی چیزیں کفر مطلق ہیں، وہ کون سے امور ہیں؟ ہم جانتے ہیں کہ عموماً جو آدمی شریعت کی مخالفت کرتا ہے تو شریعت کی مخالفت دو طرح کی ہوتی ہے، شریعت کی مخالفت، کوئی بھی مسلمان جو شریعت کی مخالفت کرتا ہے، یہ شریعت کی مخالفت کتنی؟ دو طرح کی ہے، پہلی چیز یہ ہے کہ اللہ نے کسی کام کے کرنے کا حکم دیا، کسی چیز کو مشروع قرار دیا کہ یہ کام کرنا ہے، یہ چیز واجب ہے، ضروری ہے، کسی کام کو جس کو شریعت نے مشروع قرار دیا ہے، لازم کر دیا، ضروری قرار دیا، اس کام کو مسلمان چھوڑ دے، اس کو نہ کرے، یہ پہلی مخالفت شریعت کی۔ دوسری جو مخالفت ہے جو مسلمان شریعت کی مخالفت کرتا ہے جس کا ارتکاب کر کے، وہ ہے اللہ نے جس چیز کو حرام قرار دیا ہے وہ حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب کرنا، پہلی قسم کیا ہے؟ جس چیز کو مشروع قرار دیا کرنا، واجب قرار دیا، اس کو ترک کر دے، اس کو چھوڑ دے، وہ نہ کرے، اور دوسری چیز اللہ نے حرام قرار دیا، جس کو حرام قرار دیا اس کو کر لے، دو چیزیں ہو گئی، کتنی؟ شریعت کی مخالفت دو طریقے سے ہوتی ہے، جس کو اللہ نے مشروع قرار دیا ہے، لازم یا ضروری قرار دیا ہے، مسلمان اس کو نہ کرے، یہ پہلی مخالفت۔ دوسری مخالفت کیا ہے؟ جس چیز کو اللہ نے یا شریعت نے حرام قرار دیا ہے آدمی اس کو کر لے، یہ شریعت کی مخالفت ہے۔ اب آئیے ہر دو کی ہم تفصیل جانتے ہیں۔ پہلا جو چیز ہے، پہلی جو چیز ہے جس سے شریعت کی مخالفت ہوتی ہے، اللہ نے جس چیز کو واجب قرار دیا، ضروری قرار دیا، آدمی اس کو نہ کرے، آدمی اس کو انجام نہ دے، تو یہ تین قسمیں ہیں۔ اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ تین قسمیں، اللہ نے مشروع قرار دیا، واجب قرار دیا، ضروری قرار دیا، مسلمان نہیں کرتا ہے، تو اس کی کتنی قسمیں ہیں؟ تین قسمیں ہیں، اس کی تین قسمیں ہیں۔ پہلی قسم ہے کہ اس کے مطابق عقیدہ رکھنا تھا لیکن ویسا عقیدہ مسلمان نہیں رکھتا، عقیدہ رکھنا تھا ویسے لیکن عقیدہ ویسے نہیں رکھتا ہے، عقیدہ شریعت کے مطابق نہ ہو، عقیدے کا تعلق کس سے ہے؟ دل سے ہے، تو دل سے وہ عقیدہ نہ رکھے جو عقیدہ شریعت میں ضروری قرار دیا گیا ہے، جیسے آدمی کوئی اللہ پر ایمان نہ لائے، اللہ پر ایمان لانا ضروری ہے، لیکن کوئی اللہ پر ایمان نہیں لاتا ہے، یہ کیا ہے؟ کفر ہے، اور ہم اس پر کفر مطلق کا حکم لگا سکتے ہیں کہ جو بھی اللہ پر ایمان نہ لائے وہ کیا ہے؟ کافر ہے، جو بھی اللہ پر ایمان نہ لائے وہ
کافر ہے، جو بھی اللہ کے رسول پر ایمان نہ لائے وہ کافر ہے، کیونکہ ایمان لانا کیا ہے؟ ضروری ہے، فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے، اگر کوئی فرشتوں پر ایمان نہیں لاتا وہ کیا ہے؟ کافر ہے، اللہ کی کتابوں پر ایمان نہیں لاتا ہے کافر، آخرت کے دن پر ایمان نہیں لاتا وہ کافر، تقدیر پر ایمان نہیں لاتا وہ بھی کافر۔ اسی طریقے سے جن چیزوں کی رسول نے خبر دی ہے، چاہے اس کا تعلق سابقہ امتوں سے ہو یا آنے والی خبروں سے، اس کی تصدیق کرنا ضروری ہے۔ قیامت کی بہت ساری نشانیاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی تھی، ضروری ہے کہ اس کی تصدیق کریں، سچا جانیں۔ اگر کوئی آدمی سچ نہیں سمجھتا تو کیا ہو جائے گا؟ کافر ہو جائے گا، اسلام سے نکل جائے گا۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، ان کے حرام ہونے کا عقیدہ رکھنا چاہیے، نہیں رکھنا چاہیے۔ اگر ان کو کوئی حلال قرار دیتا ہے، جیسے جھوٹ حرام ہے، کوئی جھوٹ کو حلال کر لیا، شراب حرام ہے، کوئی شراب کو حلال قرار دیتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ کفر ہے، اسلام سے اس کی وجہ سے آدمی نکل جائے گا۔ تو یہ ضابطہ علماء نے بیان کیا کہ جس چیز کا عقیدہ رکھنا شریعت میں ضروری تھا، اس کے مطابق عقیدہ نہیں رکھتا، تو ایسی صورت میں آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، اسلام سے نکل جاتا ہے۔ یہ پہلی چیز۔ دوسری جو قسم ہے وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بہت ساری باتوں کو واجب قرار دیا، زبان سے اقرار کرنا ضروری ہے، لیکن اگر کوئی آدمی زبان سے اقرار نہیں کرتا ان چیزوں میں، تو اس کی وجہ سے وہ کیا ہو جائے گا؟ اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ مثال کے طور پر آدمی کو یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ اکیلا برحق ہے، دل میں عقیدہ رکھتا ہے اس کا، اور رسول کی رسالت کو بھی دل سے مانتا ہے، لیکن طاقت ہونے کے باوجود زبان سے اقرار نہیں کرتا، کلمہ نہیں پڑھتا ہے، گونگا نہیں ہے وہ، قوت ہے اس کے پاس بات کرنے کی، چاہے تو کلمہ پڑھ لے، طاقت ہے، طاقت ہونے کے باوجود صرف دل میں سچا جانتا ہے، دل میں عقیدہ رکھتا ہے، لیکن زبان سے اگر کلمے کا اقرار نہ کرے، تو متفقہ علماء کا فیصلہ ہے، سارے علماء کہتے ہیں کہ ایسا شخص کیا ہے؟ کافر ہے، اسلام سے وہ کیا ہو جائے گا؟ نکل جائے گا، اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے۔ تیسری چیز جس کی وجہ سے آدمی جو ہے کافر ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آدمی کافر ہو جاتا ہے، عمل ہے، اعضاء اور جوارے سے عمل کرنا تھا لیکن عمل نہیں کیا، وہ کون سی چیزیں ہیں جس کے مطابق عمل نہ کرنے سے آدمی اسلام سے نکل جاتا ہے؟ یہاں کچھ چیزیں متفق ہیں اور کچھ چیزیں مختلف بھی ہیں۔ جن چیزوں میں اتفاق ہے وہ کیا ہے؟ جن چیزوں میں اتفاق ہے کہ سوائے ارکان اسلام کے، سوائے ارکان اسلام کے اگر کسی چیز پر آدمی عمل نہ کرے، تو اس کی وجہ سے کافر نہیں ہوگا۔ ارکان اسلام کے بارے میں اختلاف ہے، یعنی اگر کوئی نماز چھوڑ دے رہا ہے، نماز کا حکم دیا گیا، تو آیا وہ آدمی کافر ہوگا یا مسلمان رہے گا؟ علماء میں اختلاف ہے۔ زکات ادا نہ کرے، کافر ہو جائے گا مسلمان رہے گا؟ علماء میں اختلاف ہے۔ روزہ چھوڑ دے مسلمان رہے گا کافر ہو جائے گا؟ علماء میں اختلاف ہے۔ حج کی طاقت ہے، حج نہ کرے تو مسلمان رہے گا کافر ہو جائے گا؟ علماء میں اختلاف ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ تین جو چیزیں ہیں نماز کے علاوہ، اس کو وجوب کا اگر کوئی اعتراف کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ زکوٰۃ واجب ہے لیکن ادا نہیں کیا، رمضان کے روزے واجب ہیں لیکن ادا نہیں کیا، حج واجب ہے لیکن ادا نہیں کیا، تو ایسی صورت میں وہ آدمی کافر نہیں ہوگا، کبیرہ گناہ ہے،
لیکن اس کی وجہ سے کافر نہیں ہوگا، روزہ چھوڑنے سے، زکات ادا نہ کرنے سے، حج نہ کرنے سے آدمی اسلام سے نہیں نکلتا، یہ صحیح بات ہے۔ البتہ جہاں تک نماز کا مسئلہ ہے تو راجے اور صحیح قول کے مطابق اگر کوئی انسان نماز ترک کر دیتا ہے، نماز چھوڑ دیتا ہے، تو وہ کافر ہے، وہ کافر ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے، امام ابن رجب حنبلی نے، امام ابن قیم رحمہ اللہ نے اور کئی علماء نے اجماع نقل کیا صحابہ کا کہ تارک صلات کافر ہے، نماز کا چھوڑنے والا کافر ہے۔ لیکن علماء نے کہا کہ کیا ضابطہ ہے جس کی بنیاد پر تارک نماز کو ہم کافر قرار دیں؟ ایک نماز چھوڑنے سے کیا کافر ہو جائے گا؟ دو نمازیں چھوڑنے سے کیا کوئی کافر ہو جائے گا؟ تین یا پانچ نمازیں چھوڑ لیا کیا کافر ہو جائے گا؟ ضابطہ کیا ہے؟ کس کو ہم کہیں گے کہ نماز کا وہ تارک ہے، نماز کا چھوڑنے والا ہے، جس کی بنیاد پر ہم اس کے تعلق سے کہیں کہ وہ آدمی اسلام سے خارج ہو جائے گا؟ علماء ضابطہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جس مسلمان کی اکثر عادت یہ ہو کہ وہ نماز کا اہتمام کرتا ہے، اکثر عادت یہ ہو کہ وہ نماز کا اہتمام کرتا ہے لیکن کبھی چھوٹ گئی، کبھی چھوٹ گئی، ایک نماز کبھی سستی اور غفلت سے چھوڑ دیا، ترک کر دیا، اکثر اور غالب نماز کا اہتمام کرتا تھا لیکن کبھی اس سے چھوٹ گئی، ایک نماز فوت ہو گئی، دو نمازیں فوت ہو گئی، تو ایسا آدمی کافر نہیں ہوگا، وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان ہے۔ دلیل کیا ہے؟ عبادہ ابن الصامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو نماز کی حفاظت کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس اس کے لیے عہد و پیمان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرے گا، جنت میں داخل کرے گا، اور جو نماز کی حفاظت نہ کرے، جو نماز کی حفاظت نہ کرے اللہ تعالیٰ کے پاس اس کے لیے کوئی ضمانت نہیں، چاہے تو عذاب دے چاہے تو معاف کر دے، چاہے تو عذاب دے چاہے تو معاف کر دے۔ تو عذاب دینا یا معاف کر دینا کس کے لیے؟ کافر کے لیے ہوتا ہے کہ مسلمان کے لیے؟ مسلمان کے لیے ہوتا ہے۔ نماز کی حفاظت کرنے کا مطلب یہ ہوا کہ اکثر اوقات وہ نماز پڑھتا تھا، کبھی کبھی اس سے نماز چھوٹ جاتی تھی، تو ایسا مسلمان مسلمان رہے گا، اسلام سے وہ خارج نہیں ہوگا۔ البتہ جو کلی طور پر نماز کو ترک کر دیتا ہے، کبھی نماز ادا نہیں کرتا، تو ایسا آدمی کافر ہے، اسلام میں اس کا کوئی حصہ نہیں۔ تو کون سی چیزیں جس کی وجہ سے کفر مطلق کا حکم مسلمان پر لگتا ہے، میں ذکر کر رہا تھا، کون سی چیزیں جس کی وجہ سے آدمی پر کیا لگتا ہے، کفر مطلق کا حکم لگتا ہے، وہ چیزیں میں بیان کر رہا تھا کہ کفر مطلق کا حکم اس وقت آدمی پر لگتا ہے جب وہ دو قسم کی شریعت کی مخالفت کرے۔ پہلی قسم کا شریعت نے کچھ چیزوں کو انجام دینے کو اس پر واجب قرار دیا، ضروری قرار دیا، اس نے اس کو ادا نہیں کیا، اس کی میں نے تین قسمیں بیان کی تھیں، ایک ہے کہ شریعت نے عقیدے کے متعلق کچھ مسائل بیان کیے جس کے مطابق عقیدہ رکھنا ضروری تھا، لیکن اس نے اس قسم کا عقیدہ نہیں رکھا، تو ایسی صورت میں وہ آدمی کیا ہو جائے گا، اسلام سے نکل جائے گا۔ جیسے اللہ پر ایمان لانا ضروری ہے، ایمان نہیں لایا کافر، رسول پر ایمان لانا ضروری، کتابوں پر اور اسی طریقے سے آخرت کے دن پر، تقدیر پر ایمان لانا ضروری، لیکن ایمان نہیں لایا تو وہ آدمی کیا ہو جائے گا، کافر ہو جائے گا۔ دوسری قسم میں نے بیان کی کہ زبان سے جن چیزوں کا اظہار کرنا شریعت میں ضروری ہے، طاقت کے باوجود اپنی زبان سے وہ ادا نہیں کرتا ہے، تو ایسی صورت میں اس پر مطلق کفر کا حکم لگے گا، جیسے کلمہ شہادت، طاقت ہے ادا کرنے کی زبان سے،
لیکن زبان سے ادا نہیں کرتا کلمہ شہادت، قدرت ہونے کے باوجود، تو ایسی صورت میں وہ آدمی اسلام سے کیا ہو جاتا ہے؟ خارج ہو جاتا ہے، اس پر کفر کا حکم لگے گا۔ اس کے علاوہ جو دیگر زبان سے ادا کیے جانے والے اعمال ہیں، عبادتیں ہیں، اذکار ہیں، جیسے کہ بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، اگر آدمی وہ کام نہ کیا تو وہ کچھ سے کافر نہیں ہوگا، اس سے کافر نہیں ہوگا۔ قرآن کی تلاوت کرنا ہے، قرآن کی تلاوت نہیں کیا، اس کو چھوڑ دیا، تو اس کی وجہ سے آدمی کیا ہو نہیں ہوگا؟ کافر نہیں ہوگا۔ زبان سے شہادت کا اقرار کرنا ضروری ہے، طاقت کے باوجود اگر اقرار نہ کرے تو اسلام سے نکل جائے گا۔ تیسری چیز میں نے بیان کی کہ کیے جانے والے اعمال، جو انسان اپنے اعضاء اور جوارح سے اعمال کرتا ہے، انجام دیتا ہے، وہ اعمال، کچھ اعمال ایسے ہیں علماء کا اتفاق ہے کہ اگر وہ نہ کرے تو کافر نہیں ہوگا۔ وہ کون سے اعمال ہیں؟ ارکان اسلام میں شہادتین کے بعد جو چار چیزیں ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، حج ہے، اس کے علاوہ جتنے اعمال ہیں انسان اپنے جوارح سے انجام دیتا ہے، اگر وہ نہ کرے تو اس کی وجہ سے کافر نہیں ہوگا۔ یہ چار چیزیں رہ جاتی ہیں، ان میں علماء کا اختلاف ہے۔ زکات ادا کرنا تھا، ادا نہیں کیا، روزہ رکھنا تھا، روزہ نہیں رکھا، حج کرنا تھا، حج نہیں کیا، تو راجے قول کے مطابق، صحیح قول کے مطابق تین چیزیں اگر اقرار کرتا ہے کہ یہ چیزیں واجب ہیں لیکن ادا نہیں کیا، روزوں کا اہتمام نہیں کیا، حج نہیں کیا، تو اس کی وجہ سے آدمی کیا ہوگا؟ اسلام سے نہیں نکلے گا، وہ اسلام ہی میں رہے گا اور وہ مسلمان ہے لیکن گنہگار ہے، وہ گنہگار ہے۔ بقیہ ایک چیز رہ جاتی ہے اعمال سے انجام دی جانے والی چیز، وہ کیا ہے؟ نماز۔ نماز کا اہتمام کرنا، راج قول کے مطابق نماز کا تارک کافر ہے، نماز کا تارک کیا ہے؟ کافر ہے۔ لیکن نماز کا تارک کب ہوگا آدمی؟ ایک نماز چھوڑنے سے، دو نمازیں چھوڑنے سے، پانچ نمازیں چھوڑنے سے، یا مکمل چھوڑنے سے، کب ہم کہیں گے کہ وہ نماز کا تارک ہے؟ تو علماء نے ضابطہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ جو آدمی کلی طور پر نماز ترک کر دیتا ہے، کبھی نماز ادا نہیں کرتا، تو وہ آدمی کیا ہے؟ کافر ہے، وہ آدمی کافر ہے۔ اکثر وہ نمازیں ادا کرتا تھا لیکن کبھی کبھی اس سے نمازیں چھوٹ جاتی تھی، تو ایسی صورت میں وہ آدمی مسلمان ہے۔ اس کے لیے دلیل میں نے عبادہ ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث بیان کی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، جو آدمی نمازوں کی حفاظت نہ کرے، چاہے تو اللہ اس کو عذاب دے، چاہے تو اللہ اس کو معاف فرما دے۔ اور یہ معاملہ کس کے ساتھ ہوتا ہے؟ مسلمان کے ساتھ ہوتا ہے، کافر کے ساتھ یہ معاملہ نہیں کیا جاتا۔ تو یہ جو ہے کفر مطلق کا حکم لگانے کے لیے جو چیزیں شریعت میں واجب تھی، ان واجبات کو ادا نہ کرنے پر آدمی پر یہ حکم لگے گا۔ دوسری چیز میں نے بیان کی کہ شریعت نے کچھ چیزوں کو حرام قرار دیا، شریعت نے کچھ چیزوں کو حرام قرار دیا ہے، اگر شریعت کے حرام کردہ چیزوں میں سے کسی حرام کام کا وہ ارتکاب کر لے، شریعت نے جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ان میں سے اگر کسی کام کا وہ ارتکاب کر لے، تو ایسی صورت میں اس پر کیا حکم لگے گا؟ علماء نے کہا کہ اس کی دو قسمیں، علماء نے اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا۔ پہلی چیز علماء کہتے ہیں، پہلی قسم ہے کہ جس کا ارتکاب کرنا سارے علماء کے پاس کفر کو لازم آتا ہے، جس کے ارتکاب کرنے سے آدمی کافر ہو جاتا ہے، اسلام سے نکل جاتا ہے۔ شریعت میں حرام ہے لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں، سارے علماء نے کہا کہ ان چیزوں کا ارتکاب کرنے پر آدمی اسلام سے کیا ہو جائے گا؟ نکل جائے گا۔ علماء امت کا اس پر اجماع ہے۔ کون سی چیزیں ہیں جس پر اجماع ہے اور جس کا ارتکاب کرنے پر کفر لازم آتا ہے؟ علماء نے کہا کہ کچھ کا تعلق کس سے ہے؟ عقیدے سے،
کچھ کا تعلق عقیدے سے ہے. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم عقیدہ رکھو کہ اللہ ایک ہے ربوبیت میں، اللہ ایک ہے الوہیت میں، اللہ ایک ہے اسماء اور صفات میں. اگر کوئی آدمی جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دیا، اللہ کے ساتھ شرک کرنا کیا ہے؟ حرام ہے. اللہ کے ساتھ شریک بنانا حرام ہے. اگر کوئی آدمی ربوبیت میں، الوہیت میں، اسماء اور صفات میں اللہ کا شریک بناتا ہے تو اس سے کیا لازم آئے گا؟ کفر لازم آئے گا. آدمی اسلام سے خارج ہو جائے گا، اسلام سے نکل جائے گا. جس کے ارتکاب کرنے پر کفر لازم آتا ہے، کچھ کا تعلق کس سے ہے؟ عقیدے سے. جیسے اللہ ایک ہے کس میں؟ ربوبیت میں. اللہ ایک ہے الوہیت میں. اللہ ایک ہے اسماء اور صفات میں. اس میں شریک کرنا حرام ہے. اگر کوئی اس حرام کردہ چیز میں اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرتا ہے، چاہے ربوبیت میں، چاہے الوہیت میں، چاہے اسماء اور صفات میں، تو ایسی صورت میں بالاتفاق سارے علماء کے پاس وہ اسلام سے خارج ہو جائے گا. دوسری چیز ہے، آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ انسان اس جنم کے بعد اس کا دوسرا جنم بھی ہوگا. بہت سے مسلمان بھی اس قسم کا عقیدہ رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اس جنم کے بعد دوسرا جنم ہے، تیسرا جنم ہے، چوتھا جنم ہے. انسان کی زندگی ایک بار ہوتی ہے، اس کے بعد کوئی دوبارہ جنم نہیں لیتا ہے. قبر میں چلا جائے گا، قیامت واقع ہوگی تو دوبارہ وہ اٹھایا جائے گا، اللہ کے دربار میں حاضر ہوگا. کوئی جنم نہیں. اگر کوئی تناسخ ارواح یا اور جنم کا قائل ہے تو ایسی صورت میں اس سے کیا ہوتا ہے؟ کفر لازم آتا ہے. اس قسم کا عقیدہ رکھنا شریعت میں حرام ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی یہ عقیدہ رکھے کہ اللہ تعالی زندہ نہیں ہے، اللہ سوتا ہے، اللہ تھک جاتا ہے، اللہ نے آسمان اور زمین کو بنانے کے بعد آرام کیا، یا اللہ تعالی فقیر ہے، اس قسم کا اگر کوئی عقیدہ رکھتا ہے تو اس سے کیا لازم آئے گا؟ کفر لازم آئے گا. ان ساری چیزوں کا تعلق کس سے ہے؟ عقیدہ سے ہے. اور ان چیزوں کا ارتکاب کرنا شریعت میں کیا ہے؟ حرام ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کا ارتکاب کرنا حرام ہے اور ان کا تعلق کس سے ہے؟ زبان سے. زبان سے کیے جانے والے وہ حرام کام جس سے کفر لازم آتا ہے، اسلام سے مسلمان نکل جاتا ہے، وہ کون سی چیز ہے؟ ہر وہ چیز جس سے اللہ کی ربوبیت کا انکار لازم آتا ہے، ہر وہ بات جس سے اللہ کی الوہیت کا انکار لازم آتا ہے، ہر وہ بات جس سے اللہ تعالی کی عبادت کا انکار لازم آتا ہے، یا اللہ کو گالی دینا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دینا، دینی شاعر کا مذاق اڑانا، اللہ کے کلام کا مذاق اڑانا، شریعت کا مذاق اڑانا، یہ وہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ اسلام سے نکل جاتا ہے. یہ چیزیں شریعت میں کیا ہیں؟ حرام ہیں. اللہ کو گالی دینا حرام ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دینا حرام ہے. زبان سے کیے جانے والے وہ کفریہ چیزیں ہیں کہ اگر آدمی ان کا ارتکاب کر لے تو اس کی وجہ سے کیا ہو جائے گا؟ وہ اسلام سے نکل جائے گا، اسلام سے خارج ہو جائے گا. اسی طریقے سے کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کا تعلق عمل سے ہے، جن کا تعلق عمل سے ہے. اگر کوئی آدمی ان چیزوں کا ارتکاب کر لے تو اس کی وجہ سے وہ اسلام سے نکل جائے گا. جیسے غیر اللہ کو سجدہ کرنا، غیر اللہ کے لیے عقیدے کے ساتھ، عبادت کے یا تعظیم کے عقیدے کے ساتھ اس کے سامنے کھڑے ہونا، یا غیر اللہ کو مدد کے لیے پکارنا، اس سے دعائیں مانگنا، یا یہ عقیدہ رکھنا کہ قبر والے ہماری سنتے ہیں اور ہماری ضرورتیں پوری کرتے ہیں، اس عقیدے کے ساتھ قبر والے کو پکارنا، یہ کل ایسے اعمال ہیں جن کے وجہ سے آدمی کیا ہو جاتا ہے؟ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. یہ چیزیں حرام ہیں اسلام میں. ان کاموں کے کرنے پر اسلام مسلمان اسلام سے کیا ہو جاتا ہے؟ خارج ہو جاتا ہے، نکل جاتا ہے.
تو میں نے بیان کیا شروع میں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں شریعت کے مخالفت میں کرنے کا حکم دیا تھا شریعت نے، ان کو چھوڑ دیا تو ان کی وجہ سے کافر ہوتا ہے، اس کی تقسیم میں نے آپ کے سامنے بیان کی۔ کچھ چیزیں شریعت میں حرام ہیں، شریعت نے حرام قرار دیا تھا لیکن حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب کر لیا، تو متفق علیہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کے کرنے کی وجہ سے آدمی کیا ہو جاتا ہے، اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ کچھ کا تعلق دل سے ہے، کچھ کا تعلق زبان سے ہے، اور کچھ کا تعلق انسان کے اعضاء اور جوارے سے جو عمل کرتا ہے ان سے ہے۔ یہ چیزیں ایسی ہیں جو انسان کو اسلام سے خارج کر دیتی ہیں۔ لیکن کچھ اعمال ایسے ہیں جن کو اللہ نے حرام قرار دیا، اگر ان کا ارتکاب آدمی کر لے تو اس کی وجہ سے آدمی کافر نہیں ہوتا ہے، بالاتفاق کافر نہیں ہوتا ہے اہل سنت والجماعت کے پاس۔ وہ کیا چیزیں ہیں؟ جن چیزوں کا تعلق، جن حرام کردہ چیزوں کا تعلق اصل ایمان سے نہ ہو، اصل ایمان سے نہ ہو، تو وہ چیزیں اگر کوئی آدمی کر لیتا ہے تو اس کی وجہ سے آدمی کافر نہیں ہوگا۔ علماء نے اس کی مثال بیان کی، میں نے بھی ذکر کیا آپ کے سامنے علماء کے حوالے سے کہ شراب حرام سمجھ کر استعمال کرنا، زنا حرام سمجھ کر اس کا ارتکاب کر لینا، جھوٹ حرام سمجھ کر کہنا، یہ وہ چیزیں ہیں شریعت میں حرام ہیں، لیکن اگر کوئی آدمی ان کا ارتکاب کر لیتا ہے تو اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے، اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے نہیں نکلتا ہے، اسلام سے خارج نہیں ہوتا ہے۔ یہی اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے۔ تو میں نے کفر کی دو قسمیں بیان کی تھی، ایک ہے کفر مطلق اور دوسرا ہے کفر معین۔ کفر مطلق کب لازم آتا ہے اور وہ کون سے اعمال ہیں جن کے کرنے کی وجہ سے شریعت نے اس پر کفر کا حکم لگایا ہے، تفصیل کے ساتھ میں نے بیان کیا اور دو قسموں کی وضاحت کی کہ کچھ واجبات ہیں جن کے چھوڑنے کی وجہ سے آدمی کیا ہوتا ہے، اسلام سے خارج ہوتا ہے، کچھ محرمات ہیں جن کے ارتکاب کرنے کی وجہ سے آدمی اسلام سے خارج ہوتا ہے، کون سے محرمات کا ارتکاب کرنے پر کافر ہوتا ہے، کن محرمات کا ارتکاب کرنے پر کافر نہیں ہوتا، تفصیل کے ساتھ ان چیزوں کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے۔ بقیہ ایک چیز ہمارے سامنے رہ جاتی ہے کہ تکفیر معین کسی خاص آدمی پر، مخصوص شخص پر، اس کے نام کے ساتھ کفر کا حکم لگانا، کیا شریعت اسلامیہ میں مطلق جائز ہے، مطلق ناجائز ہے، یا کچھ تفصیلات، شروط، ضوابط ہیں اس کے جن قواعد کی رعایت کر کے آدمی کفر کا حکم لگایا جا سکتا ہے؟ انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تکفیر معین کسی خاص آدمی پر کفر کا حکم لگانا اس کے نام کی تعیین کے ساتھ، جیسے مثال کے طور پر ہم کہیں کہ فلا آدمی نام لے کر زید کافر ہے، فلا آدمی کافر ہے، اس کو کہتے ہیں تکفیر معین، اس کے مقابلے میں تکفیر مطلق ہے۔ اس کا ذکر میں نے کیا کہ تکفیر مطلق کا مراد یہ ہے کہ کسی جماعت پر آپ حکم لگائیں، جیسے یہود کافر ہیں، ایک فرد نہیں ایک جماعت مذہب کے ماننے والے، عیسائی کافر ہیں، رافضی کافر ہیں، جہمی کافر ہیں، یا ہر غیر اللہ کو سجدہ کرنے والا کافر ہے، یا غیر اللہ سے مدد طلب کرنے والا کافر ہے، یہ کفر مطلق ہے۔ اس میں کسی انسان کے، کسی شخص کے نام کی کوئی تعین نہیں ہے، نام متعین نہیں ہے، شخص کی تعین نہیں، یہ کفر مطلق۔ کفر معین کہ کسی خاص آدمی پر کفر کا حکم لگانا کہ فلا شخص کافر ہے، یہاں یہ بات یاد رکھیں، کسی آدمی کو ہم نے دیکھا کہ جن چیزوں کو شریعت نے کفر قرار دیا ہے، آپ یہ بات یاد رکھیں،
کہ میں نے ذکر کیا کچھ چیزیں شریعت میں کفر ہے, کچھ چیزیں کفر نہیں ہیں. جو چیزیں کفر نہیں ہیں ان چیزوں پر اگر کوئی کسی مسلمان پر حکم لگاتا ہے یہ بہت بڑی خطرناک چیز ہے, یہ بہت بڑا جرم ہے, بہت سنگین بات ہے, بہت بڑا گناہ ہے. کسی مسلمان پر کفر کا حکم لگانا ایسے کام کی وجہ سے جس کام کو شریعت نے کفر نہیں کہا, جیسے مثالیں میں نے بیان کی کہ شراب کسی نے پی لی, شراب کو حرام سمجھتا ہے, حرام سمجھ کر کوئی پی لیا, جھوٹ کو حرام سمجھتا ہے, حرام سمجھ کر کوئی جھوٹ بول لے, تو اس کی وجہ سے آدمی کافر نہیں ہو جاتا ہے, کفر اس کی وجہ سے لازم نہیں ہوتا ہے. لیکن جن چیزوں کو شریعت میں کفر کہا گیا ہے, جن چیزوں کو شریعت میں کفر کہا گیا ہے, اگر ان چیزوں میں سے کسی کفر کا, کسی چیز کا کوئی مسلمان ارتکاب کر لے تو کیا ہم اس پر کفر کا حکم لگائیں گے؟ کیا ہم اس کو کافر کہیں گے؟ علماء کہتے ہیں کہ معین شخص پر اگر وہ کسی کفر کا ارتکاب کر لے, کافر کا حکم لگانے کے لیے کچھ شروط ہیں اور کچھ موانے, کچھ شروط ہیں کچھ موانے ہیں جن کی رعایت ضروری ہے. اگر ان شروط اور ان موانے کی رعایت نہ کر کے آدمی کفر کا حکم لگاتا ہے تب بھی وہ بہت بڑا جرم کر رہا ہے, نہیں لگانا چاہیے. وہ کون سے شروط اور کون سے موانے ہیں؟ علماء نے بہت سارے شروط اور بہت سارے موانے کا ذکر کیا, لیکن سارے موانے اور شروط کا دراسہ کرنے کے بعد علماء نے کل چار چیزیں ذکر کی ہیں, کل چار چیزیں ذکر کی ہیں جن کی رعایت کرنا ضروری ہے. اگر ہم کسی مسلمان کو دیکھیں کسی کفر کے کام کا وہ ارتکاب کر رہا ہے, دیکھ لیا ہم نے کہ غیر اللہ کو سجدہ کر رہا ہے, غیر اللہ کو سجدہ کرنا کیا ہے؟ کفر ہے, کفر کا ارتکاب کر رہا ہے, تو اس پر حکم لگانے کے لیے پہلے چار مرحلے طے کرنا ضروری ہے, چار شروط اور موانے کی تکمیل ضروری ہے. وہ کیا چیزیں ہیں؟ سب سے پہلی چیز علماء بیان کرتے ہیں کہ کفر کا جو کام مسلمان انجام دے رہا ہے ضروری ہے کہ اس کا اس پر حکم لگانے سے پہلے ہم یہ دیکھیں کہ آیا اس چیز کا ارتکاب کرنے والا ایک تو بالغ ہو اور دوسرا عاقل ہو. عقل اور بلوغ ضروری ہے. کوئی بچہ غیر اللہ کو سجدہ کر لیا اس کی وجہ سے اس پر حکم نہیں لگے گا, کیوں؟ بچے کے پاس ابھی بلوغت نہیں ہے, بالغ نہیں ہوا ہے, بالغ نہیں ہوا ہے. اگرچہ ماں باپ کو تربیت کرنی چاہیے لیکن حکم کب لگے گا؟ جب وہ بلوغت کے عالم میں بلوغت کو پہنچنے کے بعد غیر اللہ کو سجدہ کرتا ہے یا کسی کفر کے کام کا ارتکاب کرتا ہے اس کے بعد اس پر حکم لگے گا, اس سے پہلے نہیں, اس سے پہلے نہیں. پہلی چیز یہ کہ وہ بالغ ہو اور دوسری چیز یہ کہ اس کے پاس عقل ہو, عاقل ہو. کوئی پاگل اپنے زبان سے کفریہ کلمات ادا کر رہا ہے, کوئی پاگل کفریہ کام انجام دے رہا ہے, دیکھا کہ قبر کا طواف کر رہا ہے, استغاثہ کر رہا ہے, تو کوئی پاگل اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا. کفر کا حکم لگنے کے لیے ضروری ہے ایک تو بالغ ہو اور دوسرا عاقل ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اس حدیث کو روایت کرتی ہیں کہ آپ نے فرمایا, رفع القلم عن ثلاثہ, تین آدمیوں سے قلم اٹھا لیا گیا, تین آدمیوں سے قلم اٹھا لیا گیا ہے. کون؟ عن النائم حتی یستيقظ, سویا ہوا جب تک کہ وہ بیدار نہ ہو جائے. وعن الصغیر حتی یکبر,
چھوٹا بچہ جب تک کہ وہ بڑا نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ بڑا ہونا ہو جائے، بڑا کب ہوگا؟ جب وہ بالغ ہوگا، بالغ ہونے کے بعد بڑا ہوتا ہے، تو بلوغت سے پہلے بچہ مکلف نہیں ہوتا ہے، اس پر تکلیف نہیں ہوتی ہے، اسی لیے اگر کوئی کفر کا کام وہ کرتا ہے تو اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا، بالغ ہونا ضروری ہے۔ اور آپ نے فرمایا وَعَنِ الْمَجْنُونَ حَتَّى يَعْقِلْ وَفِي رِوَایَا حَتَّى يُفِقْ، پاگل جب تک کہ اس کا پاگل پن ختم نہ ہو جائے، یا جب تک اس کے پاس عقل نہ آ جائے، چیزوں کو سمجھنے نہ لگے، جب تک اس کا جنون اس کے ساتھ ہے تب تک وہ مکلف نہیں ہے۔ تو پہلی چیز یہ ہے کہ آدمی جو کفر کا ارتکاب کر رہا ہے وہ کیا ہونا چاہیے؟ بالغ ہونا چاہیے، عاقل ہونا چاہیے۔ اگر بالغ بھی نہیں ہے، عاقل بھی نہیں ہے، تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا، یہ پہلی شرط ہے، اور اس پر علماء کا اجماع بھی ہے، اور اس اجماع کو نقل کیا امام ابن المنذر نے۔ ابن المنذر رحمہ اللہ فرماتے ہیں اجمعوا، علماء کا اس بات پر اجماع ہے کہ اگر کوئی مجنون، کوئی پاگل جنون کی حالت میں دین اسلام سے مرتد ہو جائے تو اس پر ردہ کا حکم یا کفر کا حکم نہیں لگے گا، اس پر علماء امت کا اجماع ہے، اس پر علماء امت کا اجماع ہے۔ تو یہ پہلی شرط ہو گئی جس کی رعایت کرنا کفر کا معین حکم لگانے سے پہلے ضروری ہے۔ دوسری شرط علماء بیان کرتے ہیں کہ کفر کا ارتکاب کرنے والا، کفر کا ارتکاب کرنے والا چاہے قول ہو، بات ہو، کفریا بات ہو یا کفریا عمل ہو، کفریا بات یا کفریا عمل، اس کے ارادے اور اس کے اختیار کے ساتھ وہ کرے، آدمی مختار ہو، اس کا اختیار ہو اس کام پر، اس کا اختیار ہو اس بات پر، اور اس کا ارادہ بھی ہو، ارادے کے ساتھ مکمل اختیار کے ساتھ اپنی زبان سے کفر ادا کرتا ہے، مکمل ارادے کے ساتھ کفریہ بات اپنی زبان سے نکالتا ہے یا کفریہ عمل کرتا ہے، تب اس پر کفر کا حکم لگے گا۔ اس کا ارادہ نہیں ہے، کفر کہنے کا ارادہ نہیں تھا، غیر ارادی طور پر کفریہ باتیں اس کی زبان سے نکل گئیں، اس کا اختیار بھی نہیں تھا۔ اختیار کیسے نہیں ہوگا؟ جیسے کسی آدمی کو جو ہے کفار نے پکڑ لیا، اس کو قید کر دیا اور زبردستی کرنے لگے کہ تم کفریا بات اپنی زبان سے نکالو، کفریا عمل کرو، زبردستی اس پر کی جا رہی ہے، مجبوری کی حالت میں اگر اس کی زبان سے کوئی کفریا کلمہ ادا ہو رہا ہے تو ایسی صورت میں کفر کا حکم وہ نہیں لگے گا۔ کفریا عمل کر رہا ہے، مکرہ ہے، مجبور ہے، اس کا کوئی اختیار نہیں، تو ایسی صورت میں اس پر بھی جو ہے کفر کا حکم نہیں لگے گا۔ شریعت میں اس قسم کی بہت ساری ہمارے پاس مثالیں ہیں، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید میں فرمان ہے الا من اکریہ وقلبہ مطمئن بالایمان، اگر کوئی آدمی ہے زبردستی کی گئی اس پر تو ایسی صورت میں اس پر کوئی عذاب نہیں ہوگا، اختیار کے ساتھ، شرح صدر کے ساتھ اگر کوئی آدمی کلمہ کفر اپنی زبان سے ادا کرتا ہے یا کفریا عمل کرتا ہے اس کے بعد ہی اس پر کفر کا حکم لگے گا۔ اگر کوئی آدمی مجبوری کی حالت میں کفریا بات اپنی زبان سے ادا کرتا ہے تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا۔ اسی طریقے سے کوئی آدمی بہت زیادہ غمی کی حالت میں، غمی کی کیفیت طاری ہے، بسا اوقات غمی کی کیفیت میں کچھ الفاظ انسان کی زبان سے نکل جاتے ہیں، کچھ الفاظ انسان کی زبان سے ادا ہو جاتے ہیں، ادا ہونے والے یہ الفاظ غمی کی کیفیت میں یا خوشی کی کیفیت میں شریعت میں اگر یہ چیز کفر بھی ہے تب بھی اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا۔ اس کی مثالیں شریعت میں ہمیں ملتی ہیں کہ اونٹ جو ہے ساز و سامان کے ساتھ، غذا کے ساتھ غائب ہے، یقین ہو گیا اس کو کہ اب موت لازم، کیوں؟ کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں، پینے کے لیے اس کے پاس کوئی چیز نہیں،
موت یقینی اس کو اپنے سامنے نظر آنے لگی, موت کا یقین کر کے وہ پھر دوبارہ سو گیا. بیدار ہوتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کا اونٹ ساز و سامان کے ساتھ اس کے سامنے کھڑا ہوا ہے, ساز و سامان کے ساتھ حاضر ہے. اپنے اونٹ کو پا کر اتنی خوشی ہوئی, اس کو اتنی خوشی ہوئی کہ شدت فرح میں, انتہائی خوشی کے عالم میں اس کی زبان سے نکل جاتا ہے کہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب. خوشی کے عالم میں اس کو پتا نہیں کہ اس کی زبان سے کیا الفاظ ادا ہو رہا ہے, خوشی میں نکل رہا ہے کہ اے اللہ تو میرا بندہ ہے میں تیرا رب ہوں. اب ظاہر سی بات ہے اس قسم کے الفاظ اگر کوئی انسان ادا کرے تو یہ کفری الفاظ ہے, اس کی وجہ سے آدمی اسلام سے کیا ہے خارج ہو جاتا ہے. لیکن انتہائی خوشی کے عالم میں یہ الفاظ اس کی زبان سے ادا ہوئی ہے, اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا, کفر کا حکم نہیں لگایا. کیوں؟ اس کو اس کے پاس اس کا شعور نہیں ہے, اس کے پاس شعور نہیں, احساس نہیں, اختیار نہیں. غیر اختیاری طور پر بسا اوقات شدت حزن میں اور شدید فرح کے حالت میں انسان کی زبان سے کچھ کلمات ادا ہو جاتے ہیں, اس کی وجہ سے اس پر کیا ہے کفر کا حکم نہیں لگے گا. یہ دوسری شرط ہے. پہلی شرط میں نے بیان کی کہ کفر جس سے سرزد ہو رہا ہے اس پر حکم لگانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ بالغ ہو اور عاقل ہو. دوسری شرط میں نے بیان کی کہ کفر کا کلمہ یا کفر کا عمل اس کے اختیار اور اس کے ارادے سے وہ کرے, مکمل اختیار مکمل ارادے سے وہ انجام دے. اگر وہ مختار نہیں ہے, اس کے ارادے کو کوئی دخل نہیں ہے, تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا. بہت ساری مثالیں صحابہ سے بھی ہمیں ملتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگتے تھے صحابہ کہ بہت زیادہ عذاب دیا جا رہا ہے, بہت زیادہ عذاب سے بچنے کے لیے کفار کے, اگر ہم کوئی نازیبا ایسی بات جو ناگوار ہو, نبی علیہ السلام کی شان کے خلاف ہو, ایسی بات اگر ہم کہہ دیں تو اس میں کوئی حرج ہے؟ نبی علیہ السلام بسا اوقات اس کی اجازت دے دیتے. تو غیر اختیاری طور پر جو کلمات کفر انسان کی زبان سے ادا ہوتے ہیں یا جو کفر کا عمل انسان سے سرزد ہوتا ہے اس کی وجہ سے آدمی پر کفر کا حکم نہیں لگے گا. ارادہ ہونا چاہیے اس کا اور اس کو مکمل اختیار ہونا چاہیے, مکمل مختار ہونا چاہیے. اختیار کے حالت میں ارادے کے ساتھ جو کفریہ باتیں اس کی زبان سے یا کفریہ اعمال وہ کرتا ہے تب اس پر اس کا حکم لگے گا, ورنہ حکم کفر کا نہیں لگے گا. یہ دوسری بات. تیسری شرط علماء نے بیان کی کسی معین شخص پر کفر کا حکم لگانے سے پہلے اس پر اسلام کی باتیں پہنچانا ضروری ہے. اس کو پتا نہیں کہ یہ کفر ہے, اس کو معلوم نہیں کہ غیر اللہ کو سجدہ کرنا کیا ہے کفر ہے, غیر اللہ کی عبادت کرتا رہا, پتا نہیں اس کو پتا نہیں کہ غیر اللہ کی عبادت کرنا یہ کفر ہے, توحید کے منافی ہے. شریعت اسلامیہ کا اس کے پاس کوئی علم نہیں, اسلام نہیں آیا, کوئی نبی نہیں آئے. اگر ایسی حالت میں اسلامی تعلیمات سے جاہل رہ کر وہ ان چیزوں کو کیا کرتا تھا تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا. جانتا ہے, شریعت کا پتا ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کے پاس تعلیمات آ گئی تھی, اس کے بعد وہ یہ کام کر رہا ہے, تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم لگایا جا سکتا ہے. لیکن شریعت کی تعلیمات کا جس کو پتا نہیں ہے اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا جائے گا. اس کے لیے قرآن مجید کی آیت کریمہ دلیل ہے, وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا. ہم کسی آدمی کو اس وقت تک عذاب نہیں دیں گے جب تک کہ اس کے پاس رسول نہ آ جائے. رسول نہیں آئے تو کم سے کم رسول کی تعلیمات آنی چاہیے, شریعت آنی چاہیے. شریعت نہیں آئی, رسول کی تعلیمات نہیں آئے, رسول بھی نہیں آئے, تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا جائے گا. شریعت کا پہنچنا ضروری ہے,
حجت قائم ہونا ضروری ہے، حجت قائم نہیں ہوئی، شریعت نہیں پہنچی تو اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا جائے گا۔ علماء کیسے حجت قائم ہوگی؟ مختلف اقوال ہیں علماء کے، حجت کیسے کسی انسان پر قائم ہوتی ہے؟ قرآن مجید ہم نے کسی کو دے دیا، کسی کافر کو، کیا قرآن مجید دینے سے حجت قائم ہو جائے گی؟ یا شریعت کی تعلیمات سمجھنا ضروری ہے، سمجھنا ضروری ہے، یا قرآن پہنچ گیا، قرآن پہنچنے کے بعد قرآن کا پہنچنا کافی ہے؟ صحیح قول یہ ہے کہ صرف پہنچنا کافی نہیں بلکہ شریعت کو سمجھے کہ شریعت کی تعلیمات کیا ہیں، شریعت کیا کہتی ہے، کیا مطالبہ اس سے کرتی ہے، اس کا سمجھنا ضروری ہے۔ اگر کوئی آدمی ان چیزوں کو سمجھتا نہیں ہے تو ایسی صورت میں گویا کہ اس پر حجت ہی قائم نہیں ہوئی، اور جس پر حجت قائم نہیں ہوئی اس پر کفر کا حکم نہیں لگایا جا سکتا، اس کو کافر نہیں کہا جا سکتا۔ حدیث اس کے لیے دلیل ہے نبی علیہ السلام کہ چار قسم کے لوگ کل قیامت کے دن اللہ کے دربار میں آئیں گے، چار لوگ کل قیامت کے دن، مسند احمد کی روایت ہے کہ رب کے دربار میں چار لوگ کل قیامت کے دن آئیں گے اپنی اپنی دلیلیں لے کر۔ کون چار لوگ کون ہیں؟ سب سے پہلا وہ آدمی جو سماعت سے محروم ہے، سن نہیں سکتا، کچھ بھی سنائی نہیں دیتا، سماعت سے محروم انسان اللہ کے دربار میں قیامت کے دن آئے گا۔ دوسرا وہ آدمی جو احمق ہے، کچھ بھی سمجھتا نہیں، فہم نہیں اس کے پاس، سمجھنے کی صلاحیت نہیں۔ تیسرا وہ آدمی جو انتہائی کھوسٹ ہے، بوڑھا ہو چکا ہے، بڑھاپے کے اس مرحلے کو پار کر چکا ہے کہ آپ کچھ بھی بولیں اس کے سامنے وہ سمجھ نہیں سکتا، سمجھنے سوچنے کی صلاحیت ختم ہو چکی ہے۔ چوتھا وہ آدمی ایسے مرحلے میں اس کا انتقال ہوا جس مرحلے میں رسول نہیں آئے، کوئی رسول نہیں تھے، فترے میں اس کا انتقال ہوا، چاروں اللہ کے دربار میں آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے پہلا شخص کہے گا کہ لقد جاء الاسلام وما اسمع شيئا، کہے میرے پروردگار اسلام آیا ایسے حالت میں کہ میرے پاس سننے کی طاقت نہیں تھی، استطاعت نہیں تھی، کچھ سنتا نہیں تھا، کچھ سن نہیں سکتا تھا، ایسے حالت میں میرے پاس اسلام آیا۔ دوسرا آدمی کہے گا کہ احمق، اللہ تعالیٰ سے فرمائے گا کہ اے میرے پروردگار اسلام آیا اس حال میں کہ میرے پیچھے بچے مجھے لید سے مارا کرتے تھے، جانور کے لید سے مجھے نشانہ بنایا کرتے تھے، اس حالت میں میرے پاس اسلام آیا، احمق ہوں۔ اور تیسرا آدمی کہے گا بڑھاپے کی عمر کو، اس مرحلے کو پہنچ سکتا ہے کہ سمجھنے کی طاقت نہیں ہے، وہ کہے گا کہ اے میرے پروردگار اسلام میرے پاس اس عالم میں آیا کہ میں سمجھ نہیں سکتا، سمجھنے کی طاقت نہیں تھی، اس عالم میں میرے پاس اسلام آیا ہے۔ فترے میں انتقال کرنے والا وہ کہے گا کہ اے میرے پروردگار اسلام یا کوئی رسول میرے پاس نہیں آئے، اس مرحلے میں میں نے زندگی گزاری ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سے عہد و پیمان لے گا کہ اگر میں اب تم کو کوئی حکم دوں تو کیا تم میرے حکم کو مانو گے، تسلیم کرو گے؟ عہد و پیمان کو لینے کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو حکم دے گا کہ تم جہنم کی آگ میں داخل ہو جاؤ، جہنم کی آگ میں داخل ہو جاؤ۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر اللہ کی اطاعت کر کے وہ جہنم کی آگ میں داخل ہو جائے تو جہنم ان پر سلامتی والی اور ٹھنڈی ہو جائے گی، جہنم کی آگ ان پر سلامتی والی اور ٹھنڈی ہو جائے گی۔ یہ ان کا امتحان ہے، کب؟ قیامت کے دن۔ آپ غور کریں کہ اللہ تعالیٰ کسی آدمی کو اس وقت تک عذاب نہیں دے گا جب تک کہ وہ شریعت کو سمجھ نہ لے، شریعت کو سمجھ نہ لے، سمجھنے کی جب تک صلاحیت نہ ہو، طاقت نہ ہو، اللہ تعالیٰ اس کو اس وقت تک عذاب نہیں دے گا۔ صرف شریعت کا پہنچنا کافی نہیں ہے،
بلکہ شریعت پہنچنے کے بعد اس آدمی کا شریعت کو اس کی تعلیمات کو سمجھنا ضروری ہے. سمجھ لیتا ہے پھر بھی کفری اعمال کرتا ہے تو اس کے بعد کفر کا حکم لگ سکتا ہے, لیکن سمجھ نہیں لیا, شریعت کی تعلیمات نہیں پہنچی تو ایسی صورت میں اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا. آخری جو حکم ہے, آخری جو شرط ہے حکم لگانے کے لیے کسی کفر کا ارتکاب کرنے والے مسلمان پر, وہ کیا ہے کہ جس معین شخص پر ہم کفر کا حکم لگانا چاہتے ہیں, کفر کے ارتکاب کے لیے اس کے پاس کوئی تاویل نہ پائی جاتی, کوئی تاویل یا کوئی توجیہ, کوئی شبہ نہ پایا جاتا ہو. اگر کوئی شبہ اس کے پاس موجود ہے تو اس تاویل اس شبہ کا ازالہ ضروری ہے, اس شبہ کا ازالہ ضروری ہے. بہت سارے عام مسلمان ہیں جو شرک کا ارتکاب کرتے ہیں, کیا وہ شرک سمجھ کر وہ شرک کرتے ہیں, کفر سمجھ کر وہ کفر کرتے ہیں؟ نہیں. آپ مسلمان سے پوچھیں تو وہ کہے گا کہ یہی اسلام ہے, یہی توحید ہے. اس کی بنیاد پر آپ عام مسلمانوں پر کفر کا حکم نہیں لگا سکتے, اس کو کافر نہیں کہہ سکتے, یہ نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس تاویلات ہیں, ان کے پاس شبہات ہیں. شبہات کا ازالہ ضروری ہے, تاویل کا جواب ضروری ہے. جب تک تاویل اس کے پاس موجود ہے تب تک ہم اس پر کفر کا حکم نہیں لگا سکتے. اس کے لیے دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید کی آیت اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے تعامل جو صحابہ کے ساتھ پایا جاتا تھا وہ دلیل ہے. اب دیکھ لیں کہ ایک مرتبہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ بنو جذیمہ کے ساتھ جنگ کر رہے تھے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب کو قتل کرنے کا حکم دیا اور جتنے قیدی تھے صحابہ کے حوالے کیا اور کہا کہ ان سب کو قتل کر دو. حالانکہ ان لوگوں نے کہا تھا سبعنا سبعنا کہ ہم صحابی ہو گئے, ہم ایک دین سے دوسرے دین میں داخل ہو گئے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حالانکہ وہ کہنا چاہتے تھے اسلمنا کہ ہم مسلمان ہو گئے, ہم نے اسلام قبول کر لیا, لیکن صحیح طور سے الفاظ ادا نہیں کر سکے, صحیح طور سے الفاظ کی وضاحت ان سے نہیں ہو سکی. اسی لیے بجائے اسلمنا کے انہوں نے کیا کہا سبانا سبانا. نبی علیہ السلام نے دیکھا کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ سب کو قتل کر دیا اس کے باوجود. عبداللہ بن عمر نے کہا کہ میں اپنے قیدیوں کو قتل نہیں کروں گا اور میرے جو ساتھی ہیں وہ بھی قتل نہیں کریں گے. نبی علیہ السلام کے پاس آئے, بات پہنچی آپ تک تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے, اس کے بعد کہا کہ اللہ جو کچھ خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو عمل کیا ہے میں اس سے بری, میں اس سے برات کا اعلان کرتا ہوں. آپ دیکھیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے خالد بن ولید کی شخصیت سے برات کا اظہار نہیں کیا, یہ نہیں کہا کہ میں خالد سے بری ہوں, بلکہ کیا کہا خالد نے جو عمل کیا ہے میں اس سے برات کا اظہار کرتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ان لوگوں کا قتل کیا وہ تاویل کی وجہ سے, ان کے پاس شبہ تھا. کیا شبہ؟ کہ ان لوگوں نے اسلمنا نہیں کہا بلکہ کیا کہا سبانا کہا. اس کی وجہ سے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ ان کے مقصد کو سمجھ نہیں سکے, اس لیے یہ قتل ہوا. تو نبی علیہ السلام نے, اللہ کے نبی علیہ السلام نے خالد بن ولید کے عمل سے برات کا اظہار کیا, ان کے شخصیت سے برات کا اظہار نہیں کیا. یہی سے علماء نے اس مسئلے کا استنباط کیا ہے کہ اگر کوئی تاویل کی بنیاد پر کفر کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کی وجہ سے اس پر کفر کا حکم نہیں لگے گا. یہ کل چار وہ شروط ہیں کہ جن کا پایا جانا تکفیر معین میں ضروری ہے. پہلی شرط یہ ہے کہ جس پر ہم حکم لگانا چاہتے ہیں وہ عاقل بھی ہو اور بالغ بھی ہو. دوسری شرط علماء نے یہ بیان کی کہ کفر کرنے والا, کفر کا ارتکاب کرنے والا اختیار اور اپنے ارادے سے کفر کا ارتکاب کرے,
اور تیسری شرط علماء نے یہ بیان کی کہ اس پر شریعت سے حجت ثابت ہو جائے، شریعت کو وہ سمجھ لے۔ چوتھی چیز علماء بیان کرتے ہیں کہ اس کے پاس اپنے کفر کے لیے کوئی تاویل یا کوئی توجیہ یا کوئی شبہ نہ پایا جاتا ہو۔ یہ چار چیزیں ہیں جن کی رعایت کرنا ضروری ہے۔ اخیر میں اپنی بات، ایک اور چھوٹی سی بات بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ میرے محترم مسلمان دوستو، دور حاضر کا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے بلا کسی دلیل کے مسلمانوں کو کافر قرار دینا، جس کا اسلام ثابت ہے۔ جو آدمی مسلمان ہے، کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہوا ہے، اس کی تکفیر کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے۔ جیسا کہ میں نے بیان کیا، دو حدیثیں بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ جو آدمی کسی مسلمان پر کفر کا حکم لگاتا ہے، حالانکہ جس پر کفر کا حکم لگایا جا رہا ہے وہ کفر کا مستحق نہیں ہے، تو کفر کا یہ حکم لگانے والے پر لوٹ جائے گا۔ جو کفر کا حکم لگا رہا ہے، یہ حکم اس کی طرف پلٹ جائے گا۔ اگر ہم کسی پر کفر کا حکم لگاتے ہیں، ایسے شخص پر، ایسے مسلمان پر اس کا مستحق نہیں تھا، تو یہ حکم ہم پر آ جائے گا۔ دوسری حدیث، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی مسلمان پر کفر کا حکم لگانا یہ اس کو قتل کرنے کی مانند ہے۔ مسلمان کو قتل کرنے پر جو سزا ملے گی، جو جرم ہوگا، جو گناہ ہوگا، وہی مسلمان، وہی جرم، وہی گناہ مسلمان کو کافر کہنے پر بھی ہوگا۔ لہذا مسلمان احتیاط کریں۔ اور کفر کا جو حکم لگانے کا مسئلہ ہے، مسئلہ علماء ذکر کرتے ہیں کہ کفر کا حکم لگانے کے لیے ضروری ہے کہ وہ عالم ہو، وہ عالم ہو، شریعت کا علم رکھتا ہے۔ ہر آئرہ غیرہ، ہر مسلمان عام و خاص کفر کا حکم لگاتے پڑے، علماء نے اس کی اجازت نہیں دی ہے۔ اگر اہل نہ ہوتے ہوئے کفر کا حکم لگاتا ہے، یہ اللہ پر، شریعت پر، اس کے رسول پر افتراء ہے، بہتان باندھنا ہے، اور مسلمان پر الزام تراشی، یہ تہمت لگانا ہے۔ اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ کفر کا حکم لگانا کوئی معمولی مسئلہ نہیں، بہت بڑا خطیر مسئلہ ہے۔ اس کی وجہ سے آپ جانتے ہیں کہ میاں بیوی میں تفریق پیدا کی جاتی ہے۔ اگر ہم نے کسی کو کافر قرار دیا، کفر کا حکم لگایا، تو اگر اس کی بیوی مسلمان ہے، اس کے ساتھ زندگی نہیں کر سکتی، اور اس کے مرنے کے بعد اس کی نماز جنازہ ادا نہیں کی جائے گی، غسل نہیں دیا جائے گا، کفنایا نہیں جائے گا، مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہیں کیا جائے گا۔ بہت سارے احکامات مرتب ہوتے ہیں کفر کا حکم لگانے کی وجہ سے۔ اس لیے بہت بڑا خطیر مسئلہ ہے۔ اور سب سے بڑی بات، کفر کا حکم لگا دیا تو گویا کہ ہم نے کہہ دیا کہ اللہ کی رحمت سے یہ انسان دور ہو گیا، گویا کہ جہنم کا ہم نے فیصلہ کر دیا اس کے حق میں۔ لہذا مسلمانوں کو احتیاط کرنی چاہیے، کسی بھی مسلمان پر کفر کا حکم نہیں لگانا چاہیے۔ یہ کچھ باتیں تھیں کفر کے تعلق سے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو احکامات میں، اسماء میں، اور کفر اور ایمان کے مسائل میں شریعت کے احکامات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے مطابق ہمیں عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق نصیب فرمائے۔ اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے، ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ تعالیٰ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، حسن خاتمہ نصیب فرمائے، سوئے خاتمہ سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔